تو سلام ان سے رو رو کے کہنا، میرے غم کا فسانہ سنا کر، تو سلام ان سے رو رو کے کہنا، شگِ عرب سے ہمارا سلام بھی کہنا، شگِ عرب سے ہمارا سلام بھی کہنا، وہاں پہنچ کے جو حاصل ہو قربتوں کا سفر، جہاں میں سب I don't know.